बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम लेट्स टॉक विद आबिद नसीर के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान फ़ज़ाइल आसिम। नाज़रीन, पाकिस्तान में सियासी बयानबाजी का सिलसिला अभी जारी है। दूसरी जानिब हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब फरमाते हैं कि पेट्रोल प्राइसेस IMF की वजह से नहीं बढ़ रही। जब ये हुकूमत में नहीं थे तो इनका कहना था कि इमरान खान साहब ने जो मुआहदा किया है IMF के साथ, उसकी वजह से प्राइसेस बढ़ती चली जा रही हैं। लेकिन जब ये हुकूमत में आते हैं तो इनके बयान बदल जाते हैं। इस सब पे कौन बात करेगा? इस सब पे भी आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। आबिद नज़ीर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। PMLN का कोई हाल नहीं है, ना हाल नज़र आ रहा है ना आना है, क्योंकि जो वादे दावे ये करके हुकूमत में आए थे उस पर इनको कुछ नहीं हमें नज़र आ रहा मिलता हुआ। इस सब पे भी आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। दूसरी तरफ इनकी अपनी पार्टी ही एक पेज पे नहीं है। ख्वाजा आसिफ साहब फरमाते हैं कि हमारा मुआहदा तय हो गया है IMF के साथ, अब मामलात हल हो जाएंगे। दूसरी जानिब राना सनाउल्लाह साहब फरमाते हैं हमने भी IMF की सारी शराइत मान ली हैं, लेकिन अभी मामलात में बेहतरी आनी है, मसला हल नहीं हुआ। हम किसकी ज़बान पे एतबार करें? हमें किसी की कोई समझ नहीं आ रही। एहसन इकबाल साहब फरमाते हैं कि जी करप्शन पाकिस्तान में नो प्रॉब्लम, क्योंकि करप्शन के साथ ही मुल्क चलते हैं। तो हर हुकूमत तो यही रोना रोती है ना कि करप्शन मुकाओ मुहिम के साथ, लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं पा रहा। इसके साथ ही मैं अपने प्रोग्राम को बढ़ाती हूँ, आबिद नज़ीर साहब की तरफ चलती हूँ, उनसे जानती हूँ कि सर आप इस सबको कैसे देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, एंड थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। बहुत शुक्रिया मिस फजाइल। अच्छा, ये ना तमाम तर मामलात बाद के हैं। सबसे पहले प्रोग्राम में आज हम बात करेंगे बुरेवाला में एक बहुत अफसोसनाक वाकया हुआ। शहजादी बच्ची 12 साल की बच्ची अगवा होती है, गुम हो जाती है, घर से कोई चीज लेने जाती है, पेरेंट्स 7 दिन तक उससे ढूंढते रहते हैं और 7 दिन के बाद पता चलता है कि उसको ज्यादती करके कत्ल कर दिया गया है और उसकी नाश जो है एक नाले से मिलती है। अच्छा, अब जो SHOs हैं बुरेवाला के, DSP बुरेवाला हैं, DPO विहाड़ी हैं, फिर उसके बाद पूरे पाकिस्तान में IG पंजाब तक, इवन के हमारे एक MNA फकीर साहब हैं बुरेवाला से, उन्होंने असेंबली में इस मामले को उठाया और 3 दिन का वक्त दिया कि इस बच्ची के कातिल ढूंढे जाएं, लेकिन इस बच्ची के कातिल अभी तक नहीं मिले। और सर ये पुरानी रीति चलती आ रही है, कातिलों का पता नहीं चलता। जी, चौधरी नजीर अहमद जट साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, आपको हमारी आवाज आ रही है? जी आ रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चौधरी साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। चौधरी साहब, क्या पेशरफ्त है कातिलों को पकड़ने के हवाले से? सर ये जो आपने कहा है कि फकीर हुसैन सबली में ये उठाया है, क्या वो यहाँ का लोकल MNA नहीं है? बिल्कुल उसके इल्म में ये नहीं था कि पिछले 15 दिन से ये बच्ची गायब है और वो उनकी गवर्नमेंट भी है मुस्लिम लीग नून की, और उन्होंने जितने भी पुलिस ऑफिसर या दूसरे लोग अभी ताजा लगवाए हैं, क्या हक नहीं बनता था कि उनके घर जाके बैठे और उनके साथ राब्ता करें, पब्लिक के साथ राब्ता करें और उसको ढूंढें? आपने चक्कर लगाया, असेंबली में चली गई। मैं उसी दिन गया हूँ जिस दिन बच्ची अगवा हुई है। ये हुआ कि वो एक मर्जीपुरा में गली है छोटी, वो बच्ची और उसकी बड़ी बहन गई है कहीं ये जो धागे वाली वो लेने के लिए दुकान पे, नलकी लेने के लिए बड़ी बहन आ गई है। हाँ जी, नलकी लेने के लिए गई है, वो आ गई है वापस, बच्ची नहीं आई। ठीक है। तो इनके वालिद साहब इंतहाई गरीब हैं, मजदूर हैं, 5-6 इनकी बच्चियां हैं। तो उनके जो उसके चाचा उसने राब्ता किया तो हम लोग वहाँ गए, देखा। फिर एक औरत ने कहा जी कि वो मैंने देखा किसी बंदे को जाते हुए, वो इसी मोहल्ले में गायब हुई है। मतलब थोड़ा सा डिस्टेंस है, जैसे आप कहें कि 20 मीटर का, इसी में वो गायब हुई है। कोई बंदा उंगली लगा के ले गया है, फिर वो डर गया है और डर के जाके उसने उस बच्ची को मार के नाले में फेंक दिया है। कि हमारे जो DSP है बेचारा, वो तो उस दिन से ही इनके पीछे लगे हुए थे, और SHO भी मेरा ख्याल है, मुझे तो नहीं पता कि उनका क्या सिस्टम है, लेकिन DSP फिर भी मैं गया हूँ, 2-3 दफा गया हूँ, रात दिन वो लोग यही काम कर रहे थे, ढूंढ रहा था बेचारा जा के सारे। पुलिस तो लगी हुई है, लेकिन अभी तक उसका पता नहीं। फिर वो लोग डरते हैं कि अगर खुदा ना खास्ता ये हमने कुछ बता दिया, कोई क्लू निकल आया तो कहीं हमें पुलिस कुछ हमारे खाते में ना डाल दे। ठीक है चौधरी साहब, आपने बड़ा मुझे खुशी हुई, आपको पता है उनकी 6 बेटियां हैं, 1 बेटा है, मुझे बड़ी खुशी हुई। आपको ये भी पता है कि वो बहुत गरीब हैं। जब आप गए आपने उनकी कोई मदद की? मैं वहां गया हूं तो मैंने उनके अंकल के साथ जो है
वो जाके सारा पता किया। फिर मैंने उसके मोहल्ले के लोगों को बुलाया और डीएसपी साहब को मैंने कहा कि मैं कोशिश कर रहा हूँ। कल फिर मैं सुबह उठ के डीएसपी के पास खुद भी गया हूँ जी। तो मैं क्या, वो लोग मंगाए थे, वो बस ये डर रहे हैं, डर की वजह से नहीं बता रहे हैं। और मैं कोशिश कर रहा हूँ, इंशाल्लाह वो बच्ची का सुराग जरूर मिल जाएगा। और मैं उनकी हमेशा मदद पहले भी करता हूँ और भी करूंगा जितनी। चौधरी साहब, मेरी गुजारिश है, ऑन एयर प्लेटफॉर्म आप और बुरेवाला के जितने साहिब इक़्तिदार लोग हैं या रहे या साहिब इस्तात हैं, वो गरीब फैमिली है, आप सब लोग जरूर जाएं। सब लोग अपनी अपनी स्कोरिंग के लिए जा रहे हैं, लेकिन उस गरीब बाप का सहारा बनिए। इस वक्त वो पिछले 15 दिन से काम पे नहीं गया, गरीब आदमी है, उसकी कोई ना कोई मदद जरूर कर दीजिए। नहीं, इंशाल्लाह मैं मदद करूंगा। मैंने जुम्मे भी लगाया, कल से लगाया हुआ है। एक्चुअली हमारे इलेक्शन है, ये पीटीआई के सर्वर अपना मेजर सर्वर इलेक्शन लड़ रहे हैं इधर से चीचावतनी से। तो मैं 11 बजे वहां जाता हूं। तो कल मैं डीएसपी को आने से पहले मिल के आया था। इंशाल्लाह माली मदद भी जो है बहुत शुक्रिया हो जाएगी। चौधरी साहब, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम चौधरी साहब। सर, किस तरह देख रहे हैं? मुबारक हो आपको, डॉलर मिल गए। अच्छा जी, पहले मैं इसको वाइंड कर लूं। ये बड़े अफसोसनाक वाकयात हैं हमारी सोसाइटी के। अल्लाह करे हम इस दौर में दाखिल हो जाएं जहां अमन सुकून हो। वो है ना, सरों में सफेदी का अक्स आ जाए तो बेटियों के जवाबों को कौन देखता है। हमें ना इन बच्चियों की दादरसी करनी है, हमें इस मुआशरे को अमन का गहवारा बनाना है। अच्छा जी, अब आप सवाल पुट कीजिए। 2.5 बिलियन डॉलर। अच्छा, अब 2.5 बिलियन डॉलर और अगर 15 बिलियन रुपए, ये तकरीबन बनते हैं जी, जो चाइना की तरफ से नवीद आई है। अच्छा, मैं ना आपको ना कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स मैं बताना चाह रहा हूं। तब तक हमारी किस्मत नहीं बदल सकती जब तक हमने इन फैक्ट्स एंड फिगर्स को ठीक ना किया। अच्छा, इन डॉलर्स के आने से थोड़ा सा सहारा तो जरूर होगा, लेकिन हमारी मईशत फिर भी बेसाखियों पर रहेगी। अच्छा, फिर हम पे बहुत ज्यादा बोझ पड़ जाएगा। देखिए, वापस तो करना है, सूद दर सूद, सूद दर सूद। अब देखिए, हमें रोजाना 4,35,000 बैरल पेट्रोल चाहिए होता है। अब आप नाजरीन सुन के हैरान होंगे कि हम सिर्फ 70,000 बैरल पेट्रोल पैदा कर रहे हैं। अच्छा, 3,65,000 बैरल का ये जो डेफिसिट है ना, इसको पूरा करने की जरूरत है। सर, ये सोल्यूशन की तरफ क्यों नहीं जाते? तब हमारी मईशत स्ट्रांग होगी। अब आपने 2 मिनट मुझे देने हैं। ठीक है। फिर एलपीजी जो है, ये बड़ी गैस की जो जरूरत है, पहले उसकी बात कर लेते हैं। 4100 इसके यूनिट होते हैं MMCFD, हमें चाहिए, लेकिन हमारे पास है 3496 MMCFD सिर्फ। अच्छा, गैस का डेफिसिट भी आ गया। अच्छा, फिर हमें एलपीजी चाहिए 4600 मिलियन टन, हमारे पास है 283 मिलियन टन। फिर हमें चाहिए कोयले की जरूरत 1 करोड़ टन सालाना, लेकिन हम सिर्फ, अब आप इमेजिन कीजिएगा, जिस मुल्क को 1 करोड़ टन सालाना कोयले की जरूरत है, वो मुल्क सिर्फ 25 लाख टन सालाना निकाल रहा है। अब ये एनर्जी के चार बड़े रिसोर्सेज हैं, पेट्रोल, गैस, एलपीजी, कोयला। अब इन सब में हम डेफिसिट में हैं। जब सब में डेफिसिट में हैं, सारा कुछ हमें इंपोर्ट करना है, किसी से खरीदना, कितने का डॉलर आप बना लेंगे? कितना रुपया आवाम के खून पसीने की कमाई आप जो है इंटरनेशनल कंपनीज को दे देंगे इन जरूरतों को पूरी करने के लिए? देखिए ना, आमदन वही है, अखराजात बहुत ज्यादा बढ़ चुके हैं। अब ना ये यहाँ जो सोचने की बात है, यहाँ जिस बात पे हमें ध्यान देना है, अच्छा, क्या हम 4 लाख जो बैरल, राउंड अबाउट 4,35,000 बैरल पेट्रोल प्रोड्यूस कर सकते हैं? नहीं कर सकते, लेकिन हम 2 लाख बैरल पेट्रोल जरूर प्रोड्यूस कर सकते हैं। हम कहां हैं? 70,000 बैरल पे। हम 2 लाख 2.5 लाख तक इसे लेके आ सकते हैं। ये एक, अगर सारी स्टडीज के बाद ना मैंने एक तखमीना लगाया कि अच्छा हम कर क्या सकते हैं। पाकिस्तान में जितने रिसोर्सेस मौजूद हैं उनके मुताबिक तकरीबन 2-2.5 लाख बैरल पेट्रोल हम प्रोड्यूस कर सकते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम सिर्फ 70,000 पे हैं। और कर क्यों नहीं रहे? ये करप्शन की वजह से। हम इंटरेस्ट नहीं ले रहे हमारे मुक्तदर हल्के, कोई चाह नहीं रहा कि इंटरनेशनल कंपनी से हमारे ताल्लुकात कमजोर हों। सिर्फ पाकिस्तान को बैसाखियों पे खड़ा करना है, ताकि सिर्फ ना वो नहीं
جس طرح مزدور کو مزدوری دی جاتی ہے روزانہ کے بس اس کا کام چلتا رہے, یہ انٹرنیشنل طاقتیں ہمیں مزدوری دے رہی ہیں. لیکن سر ابھی دیکھیں نا احسن اقبال کی ریسنٹ سٹیٹمنٹ ہے کہ کرپشن نو پرابلم, مطلب انہوں نے اپنی سٹیٹمنٹ کو پلس کرنے کے لیے 2-4 ممالک کا نام لگا دیا کہ کرپشن کوئی مسئلہ نہیں ہے کسی ملک میں رکاوٹ کے لیے. اچھا یہ بڑی افسوسناک بات ہے. دیکھیے ہماری نسل کے تن پہ عذاب اتریں گے اگر تلاش نہ رزق حلال ہم نے کیا. ہمارے ساتھ کوئی گیسٹ ہے؟ جی گیسٹ موجود جی پلیز. ہمارے ساتھ دھرمیش سنگھ اروڑا صاحب MPA/PMLN ہیں موجود. سر آپ کو ہماری آواز آ رہی ہے؟ جی جی مجھے آواز آ رہی ہے. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. رمیش صاحب ہمارے ساتھ کیا کہہ رہے ہیں, معیشت کا کیا حال کر دیا؟ آپ نے مہینے کے اندر آپ کو ہم یاد آ گئے 3.5 سال 4.5 سال جو ملک لوٹ کے کھا گیا, آپ نے اس سے تو سوال نہیں کیا. اس کو تو جب آپ لوگوں کو ڈانٹتا تھا آپ آگے سے ڈانٹ کھا کے چپ کر دیتے تھے. سر الٹا ڈانٹ رہے ہیں, ہم کیا کر رہے ہیں؟ میں عرض کرنا چاہوں گا سر, اصل میں ہمیں نا 150 روپے پیٹل مل رہا تھا, ہم راضی تھے, چلیں یار کرتا رہے کرپشن, ہمیں 150 روپے پیٹل تو مل رہا ہے. اب ہمیں 230 34 35 روپے جب پیٹل ڈلوانا پڑتا ہے, اور جب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ 1 یونٹ ہمیں 30 روپے کا پڑ رہا ہے تو عقل ٹکانے آ گئی ہے. اور آپ نے ورڈکٹ یہ دیا تھا, آپ کا بیانیہ یہ تھا, آپ آئیں گے آپ 70 روپے لیٹر ہمیں پیٹل دیں گے. آپ نے تو سب تمام باتوں میں واضح تضاد پیدا کر دیا. آپ نے یہ سوال اس وقت اس سے کیوں نہیں کیا جب 2018 میں GDP 5.8 پہ تھا, واپس آ کے وہ GDP مائنس پہ لے آیا. آپ نے یہ سوال اس وقت کیوں نہیں کیا جب ریزرو فورن ریزرو ہمارے پڑے ہوئے تھے اچھی خاصی, اور فورن ریزرو جاتا ہوا $10 بلین. سر عمران خان آپ کو 22,000 جی ریزرو کی سب بات کر لیں. سن لیجیے, تو خالی ریزرو نہیں ہے نا. آپ نے اس سے سوال یہ کیوں نہیں کیا کہ جب خان صاحب آئے تھے کرپشن کے بڑے بڑے نعرے لگا رہے تھے تو 3 رینکنگ پاکستان کو کرپشن میں اور بڑھا دیا. آپ نے یہ سوال کیوں نہیں کیا کہ بنگلہ دیش کا جو GDP کا سائز تھا ہم تو اس سے بہت آگے تھے, بنگلہ دیش کے GDP سائز سے نیچے سے چلا گیا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ جب کہہ رہے پیٹرول سستا تھا وہ 10 روپے لیٹر سستا کیا, اس کی کوئی لاجک اس نے دی آپ کو؟ وہ ایک کاغذ لہرا کے کہتا جی میں نے پیٹرول 10 روپے سستا کر دیا. جب بندے کے پاس کوئی سوچ نہ ہو, بندے کے پاس کوئی سمجھ نہ ہو, ون مین شو ہو, ڈکٹیٹر ہو, تو پھر اسی طرح کے کام کرتا. اچھا سر جی, جب 2018 میں ان کی حکومت تھی نا, ایون کے 21-22 تک جب ان کی حکومت رہی ہے, یقین کیجئے سب سے بڑا ناقد میں تھا. ہمیں کرنا ہے چیزوں کو سیدھا, ہمیں نکالنے ان کے حل. آپ نے جو ہمیں لائن دی تھی جس کی وجہ سے ہم آگے پیچھے لگ گئے, ہم نے کہا اچھا عمران خان سے کچھ نہیں سنبھلا, عمران خان جو تباہی کر رہا ہے. شہباز شریف صاحب کا یہ بیان تھا کہ حکومت اس وقت 70 روپے پیٹل دے سکتی ہے جب وہ 150 روپے دے رہا تھا. تو سر یہ صرف خواب دکھانے ہوتے ہیں کیا؟ ہر بندے نے اپنی گیم چلانی ہوتی ہے. 70 روپے تو بڑھا دیے گئے ہیں پیٹرول کے. ہاں جی, 165 سے 35 پہ آ گئے. ابھی ہم اس کے سولوشن کی طرف آتے ہیں. دیکھیں ہم ڈیبیٹ تو جتنے بھی کر لیں, آرگیومنٹ جتنے بھی کر لیں, وہ تو دونوں طرف سے ہاٹ ورڈ ایکسچینج ہوگی. ہم اس کے سولوشن کی طرف جاتے ہیں. جی پلیز. اب سولوشن اس کا یہ ہے کہ آپ دیکھیں گریجولی جب انویسٹر جب پاکستان میں تب آئے گا اگر آپ کی اسٹیبلٹی ہوگی, اور وہ اسٹیبلٹی فائنینشیل بھی ہوگی, آپ کی پولیٹیکل اسٹیبلٹی بھی ہوگی, آپ کا لا اینڈ آرڈر بھی بہتر ہوگا. اب انویسٹر کو جب یہ پتا ہو کہ یہاں پہ اسٹیبلٹی تو نہیں ہے, جو گورنمنٹ آئی ہے یہ گورنمنٹ شاید رکتی ہے یا نہیں رکتی, ہم نے سب سے پہلے یہ کہا نہیں اب ہم آئے ہیں, اب ہم 1 سال رکیں گے. تو ڈونر کا انویسٹر کا کمفرٹ لیول بڑھا. آپ نے کل دیکھا کہ چائنیز جو ہیں وہ اب انویسٹ کرنے جا رہے ہیں, $2 بلین کی انویسٹمنٹ وہاں سے چائنا سے سائن ہوگی. سر اتنی کم نہ کریں, $2.3 بلین. اچھا 2 بلین پلس ڈالر آ گئے, یہ آ جائیں گے, ڈیل کے ساتھ ہو گئے. منڈے ٹیوزڈے تک یہ چیزیں میٹیریلائز ہو جائیں گی اور پیسے آ جائیں گے. ٹھیک ہے. اس کے بعد IMF کے ساتھ ان کی شرائط بڑی کڑی ہے, وہ ہم نے نہیں رکھی, عمران خان نے رکھی. بٹ اس وقت اسی عمران خان کا یا کسی اور ایشو اس وقت پاکستان کا ہم نے کڑوی گولی دی. کون سی گورنمنٹ یہ چاہے گی کہ وہ ایسے کام کرے جس سے اس کی عوام کے اندر مقبولیت کم ہو؟ دیکھیں یہ بڑے مشکل فیصلے تھے. سیاسی فیصلہ یہ ہم اس کو لنگر آن کرتے رہتے, اور ہم پاکستان مشکلات میں جس طرح پہلے گرا ہوا تھا ہم اس کو کہتے جو خان صاحب کام کر کے وہ کریں اور جان چھڑوائیں. لیکن ہم نے ایک کڑوی گولی بھری ڈسپائٹ اس کے کہ پارٹی کے اندر بہت سارے لوگ جو ہم اکیلے نہیں ہیں, اس میں بہت سارے جماعتیں. سر دیکھیے سب سے پہلے آپ نے آ کے آپ کو چاہیے تھا آپ ڈالر کو مستحکم کرتے,
पेट्रोल की प्राइसेस किसी तरह भी कंट्रोल करते, आपने सबसे पहले आके अपने करप्शन के केसेस खत्म करवाने की कोशिश की, नैब के कवानीन खत्म करने की कोशिश की, ई वोटिंग को खत्म कर दिया। सर ये तो बाद की कोशिशें थी, बाद में भी हो जाती, आवाम आपसे खुश हो जाती, रिलीफ दे देना चाहिए था, तो फिर सारे काम हो जाते। नैब का किसको नहीं पता कि इमरान नैब गठजोड़ था और वो जितने केसेस बने हुए थे वो केसेस सारे फैब्रिकेटेड केसेस थे, उनके पीछे कुछ नहीं था और वो नैब और इमरान बिल के वो केसेस बनाए थे। और ये मैं नहीं कह रहा, ये तो जजेस ने आपके सामने, बहुत सारे जजेस ने माना है कि हमसे जो फैसले लिखवाए गए सबने फैसले लिखे, तो इसका मतलब है कि मियां नवाज शरीफ साहब को, शहबाज शरीफ साहब को, हमारे जितने पार्टी के रहनुमा है, एहसन इकबाल साहब है, ख्वाजा बरदरान है, सबको नाकर्दा गुनाहों की सजा मिली। उनको सर आप ये कह रहे हैं, सुन लीजिए ना, मेरी बात सुन लीजिए, मुझे खत्म कर लीजिए, उसके बाद आपकी बात जो भी आपका सवाल होगा मैं आपको जवाब देने के लिए। सर प्लीज प्लीज। अब जितने भी उनको आपने कानपुरशी में डाला और सजाए मौत की चक्की में डाला, ईवीएम का हमने कहा जिस तरीके से इन्होंने ईवीएम का किया था वो भी आपके सामने सारा इनके किया जा रहा है, जिस तरीके से बुलडोज करते थे बिल, ये तो ऑर्डिनेंस टेस्ट भी था, कोई भी चीज पार्लियामेंट के अंदर नहीं तो आपने सर ईवीएम खत्म क्यों कर दिया? भाई हमने जब ऑलरेडी उनके पास वोट का हक है तो वोट का हक तो हमें किससे नहीं छीना, ये तो सुप्रीम कोर्ट भी कह रही है, ये सॉरी हाई कोर्ट ने भी कहा, हाई कोर्ट ने भी कहा उनके पास तो वोट का हक है, किसी ने भी जो ओवरसीज पाकिस्तानी उनसे किसी ने वोट का हक तो नहीं छीना। ये जो ईवीएम जिस तरीके से ये एक बहुत बड़ा घोषणा लेके आ रहे थे और वो ईवीएम के थ्रू ये आने वाले इलेक्शन को क्वेश्चन मार्क कर रहे थे, आने वाले इलेक्शन में धांधली का पूरा प्लान बना के आ रहे थे, तो क्या हम उनको धांधली करने देते? अच्छा, ईवीएम के जरिए धांधली होनी थी सर जी, वो कैसे? जब सबके अंगूठे लगने थे बाहर बैठे पाकिस्तानियों के, तो सर धांधली तो तसव्वुर ही पैदा नहीं होता, इस तरह धांधली के चांसेस हैं। बात ये है कि जब आप इस तरीके की अमेंडमेंट लेके आते हैं, जब इस तरह की आप सिस्टम्स को लेके आते हैं, तो फिर आप सबको ऑन बोर्ड लेते हैं। अब सारे क्रिटिकल, ये तो नहीं हो सकता ना कि सिर्फ एक इमरान खान की पार्टी कहे जी मैंने ईवीएम लेके आना और अपनी मर्जी का ईवीएम लेके आना, और बाकी जो मेन पार्टी आप उन सबकी राय को कह लेंगे मैं इनकी राय को नहीं मानता। सर आपको एतराज क्या है ईवीएम पे, एतराज क्या है सर, ये फरमा दीजिए। देखो हमने तो आज से नहीं उठा रहे ना, हम तो बार बार कह रहे थे कि ईवीएम पे एतराज, हम भाई हमें सबसे बड़ा डर ये है कि वो जो ईवीएम का सिस्टम है उस ईवीएम के सिस्टम को तो धांधली करने जा रहे हैं फोर्थ कमिंग इलेक्शन पे, और क्या एतराज है? हम कह रहे हैं कि भी अब करें, इलेक्ट्रॉनिक करें। कहाँ पे इस वक्त आपके बहुत बड़े बड़े ममालिक के अंदर ईवीएम सिस्टम जो है, वो फिलिपाइन के अंदर आपके ईवीएम सिस्टम जो है वो नहीं चल सका, उनको अल्टीमेटली वापस आना पड़ा। इस तरीके से और बहुत सारे ममालिक ऐसे जहाँ पे ईवीएम सिस्टम ने काम नहीं किया। देखिए मैं टेक्नोलॉजी के अगेंस्ट नहीं हूँ, आजकल दौर है टेक्नोलॉजी का, हमें इनोवेशन लेके आनी चाहिए, हमें चीजें इंप्रूव करनी चाहिए, हमें ट्रांसपेरेंट सिस्टम की तरफ जाना चाहिए, हमें अपनी गवर्नेंस इंप्रूव करनी चाहिए। बट जरूरी है कि जब आप इस तरह के बड़े फैसले करने जा रहे हैं तो रादर कि आप सिंगल हेडेड बैठ के एक ही पार्टी फैसला करे और ऑर्डिनेंस फैक्ट्री लगा दे और उस ऑर्डिनेंस फैक्ट्री के थ्रू अपनी मर्जी के कवानीन लेके आए। ये बनाना पब्लिक नहीं है, ये आप क्या सर इस बनाना पब्लिक को कितना पेट्रोल चाहिए जिससे मुल्क चलता है, कोई बता सकते हैं कितने रिजर्व चाहिए होते हैं? आई एग्री। इस वक्त आपका जो आप फरमा रहे हैं पेट्रोल की प्राइसेस, मैंने नहीं सर मैं प्राइसेस की बात नहीं कर रहा, मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि हमें कितना पेट्रोल चाहिए होता है रोजाना एक मुल्क को चलाने के लिए, इस मुल्क को किस तरह कितनी मिकदार में पेट्रोल चाहिए? साहब सर मुझे एग्जैक्ट मिकदार तो याद नहीं है या ना मैं बता सकता हूँ, वो तो आपको कोई एक्सपर्ट होगा वही बता देगा हमारी इसमें रिक्वायरमेंट पर डे कितनी आ रही है। मुझे तो पर डे की गुजार कर रही है, बट जो भी है हमें इस वक्त अपने आप के फ्यूल एफिशिएंसी की तरफ लेकर जाना चाहिए। रमेश साहब थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम, हम एक ब्रेक की तरफ जाना है, स्टे ट्यून। वेलकम बैक नाजरीन। आबिद साहब मैं आपसे ये पूछना चाहूंगी, हमने यहाँ पर डिसकंटिन्यू कर दिया था प्रोग्राम, ब्रेक की तरफ चले गए थे, मुझे ये बताएं शहबाज शरीफ साहब ने ये स्टेटमेंट दी है कि मुल्क को मुश्किल हालात से निकालने के लिए अगर हमें मुश्किल फैसले भी लेने पड़े तो हम लेंगे, तो आपको क्या लगता है ये जो मुश्किल फैसले ले रहे होंगे उसकी भी कोई सियासी कीमत होगी? अच्छा, मुश्किल फैसलों से उनकी मुराद ये है कि हम ना और ज्यादा टैक्स लगाएंगे। अच्छा, मुश्किल फैसलों से उनकी मुराद ये है कि गरीब आवाम पर और ज्यादा बोझ डालेंगे। मुश्किल फैसलों से उनकी मुराद ये है कि अमीर आदमी को भी हम मुतनफ़र कर देंगे। मुश्किल फैसलों से मुराद ये है कि पाकिस्तान
کہ باہر سے جو انویسٹر آتا ہے وہ بھی ہم سے نفرت کرنے لگے گا. اب دیکھیں سپر ٹیکس 10% to 6 to 10% لگا دیا جو فیکٹری مالکان ہیں. اب دیکھیے ایک بندہ, میں پچھلے پروگرام میں نے خود کہا کہ جو فیکٹری مالکان ہیں ان کو ٹیکس میں جو چھوٹ دی گئی ہے وہ نہیں دینی چاہیے, لیکن یہ سپر ٹیکس 10% جب ایک سرمایہ دار جو بڑی انویسٹمنٹ کرتا ہے, ظاہر ہے اس نے بڑی انویسٹمنٹ ہوگی, بڑا کمائے گا, اس کو تھوڑا ریلیف دیں, مطلب اس کو بھی اس طرح مینج کر کے چلیں کہ وہ کم از کم ہم سے متنفر نہ ہو. لیکن آج مارکیٹ کریش بھی تو کر گئی. ہاں جی, جیسے ہی آپ نے سپر 10% لگایا آپ کی مارکیٹ کریش کر گئی, لوگوں نے پیسہ نکلا. ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہیں, ان کو لے لیں. جی پلیز پلیز. ہمارے ساتھ اعجاز چودھری صاحب رہنما پاکستان تحریک انصاف موجود ہیں. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم سر. بتائیں ہمیں کرپشن کا, آپ لوگ بھی مکاؤ کرتے تھے, بتائیں کیا ہو رہا ہے؟ جو حکومت آتی ہے وہ یہی کہتی ہے. ساری میں آپ کا سوال نہیں سمجھ سکا, کیا سوال؟ سر میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں, ہر پارٹی آ کے یہی نعرہ لگاتی ہے کہ کرپشن مکاؤ کرپشن مکاؤ, تو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ کی اپنی پارٹی میں بھی تو اتنی زیادہ کرپشن ہوئی ہے, علیم خان بھی الگ ہو گیا. آپ دیکھیں یہ تو بالکل پوری دنیا میں آزمایا ہوا اصول ہے کہ کبھی بھی کرپشن اور ترقی ایک ساتھ تو نہیں چل سکتے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک ترقی کرے, ہمارا ملک آگے بڑھے, تو اس کرپشن کو کا خاتمہ تو ضروری ہے, اور یہی ہماری پارٹی کا تو مینیفیسٹو یہ ہے. اور انصاف, جو یہ انصاف موومنٹ یا طریقے انصاف آپ سمجھیں, تو مطلب انصاف کا یہ ہے کہ ہر آدمی کے لیے انصاف, اور انصاف تبھی ملتا ہے کہ جب کرپشن نہ ہو. جی جی, آپ نے سر کرپشن اپنے دور حکومت میں تو روکی نہیں ہے. جی مثلا دیکھیں وہ تو پھر ایک لمبی پیاس ہو جائے گی کہ آپ کہیں گے جی وہ بات وہ ہوتی ہے. فرا گوگی کی میں بات کروں گا, آپ کہیں گے ان کی بھی بات نہیں کرنی ہم نے. اچھا نہیں بات آپ کریں, لیکن کچھ ثابت تو نہیں ہوا نا. آپ دیکھیں ابھی تو اچھا یہ نواز شریف پر بھی کچھ نہیں ثابت ہوا, شہباز شریف پر بھی کچھ نہیں ثابت ہوا, اب کیا کریں؟ دیکھیں ان کے اوپر تو سارے ڈاکومنٹری پروف ہر ایک چیز ثابت ہے, کیس ان کے عدالتوں میں ہے, ضمانتوں پہ ہے, ان کا تو پوری دنیا میں انہوں نے تو ہر ایک چیز خود مانی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. اب جو میڈم فرا ہے یا ایک تو اس کا ہماری پارٹی بڑی ریسپیکٹ کرتے ہیں میڈم فرا, ساری دنیا جب سے کرپشن کا انکشاف ہوا ہے, فرا گوگی کہہ رہی ہے اور دھڑلے سے کہہ رہی ہے, اور کہہ رہی ہے کہ اس فرا گوگی نے 50 کروڑ روپے ریٹ لگایا ہوا ہوتا تھا سیٹ تبدیل کرنے کے لیے. اچھا یہ اس طرح کی کہانیاں دیکھیں, اس طرح کی کہانیاں ہوتی ہیں جس کا کوئی بھی سر پیر یا کوئی پروف نہیں. جو حمزہ شہباز اور شہباز شریف پر کیس چل رہے ہیں سر, آپ کہیں کہ بھائی اس بندے سے 50 کروڑ لے کے اس ڈی سی او کو لگایا ہے, 50 کروڑ دیے ہیں, یہ ثبوت ہے. جیسے مقصود, اللہ اس کا جنت میں گھر کرے, مقصود چپڑاسی کے اور شہباز شریف کا تعلق تھا, ڈاکومنٹری پروف تھے. جس طرح حدیبیہ کا کیس تھا, جس طرح سارا کچھ آپ کے سامنے. توشہ خانہ کیس سر آپ کیا سمجھتے ہیں؟ توشہ خانہ کیس کیا سمجھتے ہیں؟ عمران خان صاحب نے جو گفٹ ملے, آپ کو ایک قانون اجازت دیتا ہے. تو اب دیکھیں جو ہماری گورنمنٹ تھی, ہم نے تو سارے کیسز ان کے ایف آئی اے کو دیے, سب کچھ دیا, جو کچھ کر سکتے تھے کیا. یہ توشہ خانہ کھول لینا, ہم تو کہتے ہیں کہ کھولیں تو یہ خانہ کیا. اچھا سر سوال یہ ہے, گزارش یہ ہے, ابھی ہمارے ساتھ ارورا صاحب تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان کی حکومت جو ہے وہ نیب نیازی گٹھ جوڑ تھا, وہ یہ کہہ کے جان چھڑوا لیتے ہیں, آپ یہ کہہ کے جان چھڑوا لیتے ہیں کہ اب ہم نے کوئی کرپشن نہیں کی, کوئی ڈاکیومنٹری پروف نہیں ہے, کوئی ڈاکیومنٹری پروف لے کر آئیں پھر ہم مان جائیں گے. اچھا سر جی یہ بحث بڑی لمبی ہو جائے گی. آپ نے سر حکومت کی, آپ مجھے ایک بڑے محبت بھرے سوال کا جواب دیجئے گا. پاکستان اس وقت ٹوٹل 70,000 بیرل پیٹرول نکال رہا ہے, پاکستان کی روزانہ کا استعمال کتنا ہے, مجھے کوئی بتا سکتے ہیں سر؟ 3.5 سال آپ نے حکومت. ایک تو میرا یہ سبجیکٹ نہیں ہے, اب اس میں کہ کتنا پاکستان نکال رہا ہے یا کتنی کھپت ہے, ایک تو یہ اوپر نیچے ہوتی رہتی ہے. دوسرا
کہ جس بندے کا جو سبجیکٹ کم ہوتا رہ ہے. گیا, ہمیں بریک کی طرف جانا ہوگا. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. ہم ابھی دوبارہ آپ کے پاس آتے ہیں اور اسی طرح پروگرام کنٹینیو کریں گے. اسٹے ٹیون. ویلکم بیک ناظرین. عابد صاحب, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی, ابھی ریسنٹلی ہی شہباز شریف صاحب جو ہیں کابینہ بڑھاتے جا رہے ہیں, ابھی ملک کے مسائل ختم نہیں ہو رہے, اور وہ جو کابینہ بڑھا رہے ہیں ان کے اخراجات, ان کی گاڑیوں کے پیٹرول, ان کے گھر, ان کے بل شل, یہ بھی تو سارے عوام سے نکلوانے ہیں نا. آپ دیکھیں ملک کا حال کیا بنا دیا. آپ رات کو باہر نکلیں تو ملک ایک کھنڈر کا نظارہ دیتا ہے, بجلی نہیں مل رہی, کچھ نہیں مل رہا. آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اچھا, یہ نا بڑی ستم ظریفی ہے. جو بھی حکومت آتی ہے نا, خواب تو یہ دکھایا جاتا ہے ہم آئیں گے اور آپ کی زندگی کے تمام دکھ دور ہو جائیں گے, ہم آئیں گے آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرتے جائیں گے, ہم آئیں گے اور آپ کے لیے ڈالر بہت سستا کر دیں گے. آج نا ایک خاتون کی کال آتی ہے مجھے, السلام علیکم سر, مجھے ایک نوکری کی ضرورت ہے, بڑی پریشان ہوں, بہت مطلب وہ سٹینڈرڈ جسے بولتے ہیں لائف گزارنے والی. تو میں نے ان سے پوچھا سب خیریت ہے؟ انہوں نے کہا میرا بیٹا جب امریکہ گیا تھا نا, اس کی جو فیس تھی اب اس سے ڈبل ہو چکی ہے, کیونکہ ڈالر بہت مہنگا ہو گیا ہے. ڈالر جب تک ہم کنٹرول نہیں کریں گے نا, کسی بھی طبقے کو ہم ریلیف نہیں دے پائیں گے. اچھا, کنٹرول اس طرح ہوگا کہ ہمارے ریزروز بڑھتے جائیں. کنٹرول اس طرح ہوگا جتنا پیٹل ہم نکال سکتے ہیں خود سے نکالیں. کمپنیز, انٹرنیشنل کمپنی سے, یہ جن کمپنی سے ہم تعلق بناتے ہیں نا پیٹل لینے کے لیے, ہم ڈگنگ کمپنی سے, وہ کمپنی جو پیٹل نکال کے ہمیں ریفائن شیپ میں دے سکیں پاکستان میں, ہماری بالکل اتنی کاسٹ نہیں آنے والی جو ہم امپورٹ کر رہے ہیں, جتنا ہم باہر کے ممالک سے منگوا رہے ہیں. اچھا, گیس ہماری اپنی ساری ہونی چاہیے, ہماری ضرورت پوری ہو سکتی ہے. کوئلہ کم از کم ہمارا کمپلیٹ ہونا چاہیے, ہم 1/3 پیدا کر رہے ہیں, 75% تک آ جائیں. اچھا, اس طرح نا ہماری معیشت مستحکم ہو سکتی ہے, اس طرح ہم ڈالر جمع کر سکتے ہیں, اس طرح ہمارا روپیہ مستحکم ہو سکتا ہے. جب تک ہمیں باہر سے پیٹل لینا پڑ رہا ہے, جب تک ہمیں کوئلہ لینا پڑ رہا ہے, جب تک ہمیں LPG امپورٹ کرنی پڑ رہی ہے, جب تک ہمیں گیس کی پائپ لائنز باہر سے لینی پڑ رہی ہیں, تب تک ڈالر نہ نیچے آنے والا ہے, نہ روپیہ مستحکم ہونے والا ہے, نہ ہماری معیشت ان بیساکھیوں سے اپنے پاؤں پہ کھڑی ہونے والی ہے. یہ نوٹ کر لیجئے. سر, ایک مفتہ صاحب نے بڑی ہنسنے والی بات ہی کی ہے کہ پیٹرول ہم نے جتنا بھی بڑھائی ہے اس کا ریٹ, لیکن عوام باہر نہیں آئی. عوام باہر, اچھا دیکھیے, عوام کے پاس باہر آنے کے لیے انہیں پیٹرول ڈلوانا پڑے گا. مفتہ صاحب, آپ نے پیٹرول اتنا مہنگا کر دیا کہ یقین کیجئے رکشے والے رکشے جلانے پہ مجبور ہیں, اور جو امیر طبقہ ہے وہ بڑے پریشان ہے. مجھے آج ہی کا واقعہ, ایک صاحب کہنے لگے یار 5,000 روپے کا پیٹرول ڈلوایا, ٹینکی نہیں میری فل ہوئی. میں نے کہا یار آپ 5,000 کو 235 پہ ڈیوائیڈ تو ذرا کرے, آپ کو پیٹرول آ کتنا رہا ہے؟ 3,000 روپے کا 12.79 پیٹرول جب آئے گا, غریب آدمی کیا کرے گا؟ اب لائک آپ نا مینج کر ہی نہیں سکتے. سر, ہماری کرنسی کی کوئی ویلیو ہی نہیں رہ گئی. 5,000 کی کاپی کھولے تو جاتی ہے. 5,000 روپے کا آپ 20-21 لیٹر پیٹرول ڈلواتے ہیں اور اپنا سموہ لے کے رہ جاتے ہیں, یعنی میں نے 5,000 روپے کا نوٹ صرف کیا اور مجھے یہ اس کے عوض ملا. تو جب تک ہم اس نوٹ کو مضبوط نہیں بنائیں گے, جب تک ہم پیٹرول کو اس کی سطح پہ لے کر نہیں آئیں گے, جب تک یہ پاسبل نہیں ہے کہ ہم اپنے جو انرجی ریسورسز ہے ان کو مضبوط نہیں کریں گے, معاملات سیٹ نہیں ہو سکتے. جی سر, آپ دیکھیں نا 165 سے 235 پہ یہ پیٹرول لے آئے ہیں. جی, عوام کی کمر ٹوٹ جائے ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ مجھے بتائیں سب کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ میں عوام کی چیخیں نکل گئی ہیں. میں بڑا کلیئر ہوں اس حوالے سے. حکومت نے جب تک انٹرنیشنل طاقتوں سے اپنی جان نہ چھڑوائی, کوئی بھی حکومت ہو, ہمیں اس سے کوئی کنسرن نہیں حکومت کس کی ہے, جب تک انٹرنیشنل طاقتیں اپنا اثر رسوخ یہاں سے ختم نہیں کر دیتی, ہم ان کے چنگل سے نکل نہیں جاتے, تب تک عام عوام کو ریلیف نہیں ملنے والا. جتنے انٹرنیٹ دیکھیے, جتنا مرضی بڑا سرمایہ دار ہے وہ اتنا ہی زیادہ پروفٹ چاہتا ہے. یہ مالیاتی ادارے جتنے ہیں وہ آپ سے پروفٹ کے لیے ایک کاروبار ہے. دیکھیں نا, ایک بندے کے پاس پیسہ ہے, ایک آرگنائزیشن کے پاس پیسہ ہے, وہ پیسہ بنانے کے لیے آپ کو پیسہ دے رہے ہیں, تو آپ ایکسپیکٹ کریں آپ کو ریلیف ملے گا. آپ کو اپنی چیزوں کو مستحکم کرنا ہے, آپ کو اپنی چیزوں کو استعمال کرنا ہے, آپ نے اپنی ایکسپورٹس بڑھانی ہیں, امپورٹس کم کرنی ہیں, تب جا کے آپ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں گے. اگر آپ ویسے چاہتے ہیں روپیہ مستحکم ہو, ڈالر نیچے آئے, پاسبل نہیں ہے. اور دنیا کے ساتھ کاروبار کریں, لیکن
ان شرائط پر کہ آپ کا فائدہ ہو اس میں. جب ہم دنیا سے کاروبار ان شرائط پر کرتے ہیں, پلیز آج کا دن ہمارا نکلوا دیجئے, تو پھر جی ہم مس ویری کلیئر وی نیڈ ٹو اباؤٹ اٹ کہ ہم مستحکم نہیں ہو سکتے, ہم اپنے ملک کو مضبوط نہیں کر سکتے, ہم لوگوں کی انٹرنیشنل طاقتوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات نہیں کر سکتے. سر دیکھیں نا, عوام کا تو دیوالیہ بناتے جا رہے ہیں, لیکن اپنے اخراجات, اپنی عیاشی, اس کو یہ لوگ کم نہیں نہ کریں. یہ ختم ہوگی. دیکھیں نا, اگر یہ منسٹرز اور یہ کابینہ بڑھاتے جائیں گے, پھر اسپیشل اسسٹنٹس رکھتے ہیں جن کو انہوں نے خود پروموٹ کرنا ہوتا ہے, اپنے خاص لوگوں کو رکھتے ہیں, ان کے اخراجات بھی تو ہم دے رہے ہیں نا. جب انہیں یہ پتا چلتا ہے نا کہ اب ہم اقتدار کے تالاب سے نکلنے والے ہیں, یقین کیجئے یہ مچھلیوں کی طرح تڑپنے لگ جاتے ہیں. آپ عمران خان صاحب کی حالت دیکھ لیں, کتنی ناگفتہ بے حالت تھی ان کی اقتدار سے نکلتے ہوئے. پی ٹی آئی کے جتنے لوگ گئے ہیں اپنے اپنے دور میں بڑی بڑی ببانگے دول کہتے تھے, دعوے کرتے تھے ہم ریلیف دینے ہیں, اس وقت بھی عوام کے ساتھ کچھ اچھا نہیں ہوا. یہ میلن نے کہا تڑپی ترستی ہوئی عوام کو, بلکتی ہوئی عوام کو, بھئی اگر ہمیں موقع دو, ہمارا ساتھ دو, کوئی سلوگن نکالو, کوئی ریلی نکالو, ہم آپ کو ریلیف دے دیں گے. عوام نے کہا چلیے ہمارے کوئی مسیحا آ گئے, چلیے جی یہ شاید یہ پہلے وہ اسحاق ڈار صاحب تھے, انہوں نے ڈالر کو کسی بھی طرح کنٹرول کیا تھا, کچھ یہ کنٹرول کریں گے. سر اب تو اسحاق ڈار کو بھی لانے کے لیے پلاننگ شروع ہو گئی, وہ بھی دیکھیں. اچھا, ان کے آنے کے باوجود ڈالر بالکل پکڑ سے باہر ہو گیا. آج ہماری دیکھیں سٹاک مارکیٹ جب یہ سپر 10% لگا, کریش کر گئی. ہمیں سب کو اعتماد میں لے کے چلنا ہے. سر ان پارٹیوں کو دیکھتے ہوئے مجھے ایک بہت خوبصورت نظم کا شعر یاد آتا ہے. عادتاً تم ہمیں دعوے اور وعدے کرتے رہے, عادتاً ہم تم پہ اعتبار کرتے رہے. ناظرین, باتیں بہت ساری ہوتی ہیں, تبصرے بھی ہوتے ہیں, لیکن حل نکلتا ہوا نظر نہیں آ رہا. عوام پریشان ہے, عوام کی چیخیں سنائی نہیں دے رہی ایوانوں میں. لیکن اب بات صرف اتنی کہوں گی کہ معاملہ خود الجھا ہوا ہے کہ اس کو الجھایا گیا ہے. یہ اکتا اب تب ہی کھلے گا جب تماشا ختم ہوگا. صاحب اختیار حکومتیں جو ہیں ہمیشہ سے ہی عوام کی احساسات اور جذبات کے ساتھ کھیلتے آ رہے ہیں, ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور فیصلہ ہم ناظرین آپ کے اوپر چھوڑتے ہیں. اب جب یہ آپ لوگوں کے حلقوں میں لوگ آئیں تو آپ ڈیسائیڈ کریں کہ ہم نے ان کو ووٹ دینا ہے یا نہیں دینا. آزما آپ سب کو چکے ہیں, پی ایم ایل این کو آزمایا, پی ٹی آئی کو آزمایا, پاکستان کیا نام ہے پیپلز پارٹی کو آپ نے آزما لیا ہے. اب ابھی بھی فیصلہ عوام نے کرنا ہے کہ آپ کے لیے کیا بہتر ہے. اس کے ساتھ اپنی میزبان فضائل عاصم کو دیں اجازت. اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ.